بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مضموم ما خلاه هو المنان بالفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر فيختلف تلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين معصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما بالحق وأجل مسمى صلوات اس آئے وافی ہدایہ کو تلاوت کرتے ہوئے تین دن ہو رہے ہیں اور یہ تیسری تقریر ہے جس کو آپ اس آیت کے سلسلے میں سماعت فرما رہے ہیں. عنوان تقریر آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں طریق تفکر کیا ہونا چاہیے، کس طرح سے فکر کو آگے بڑھانا چاہیے. ظاہر ہے گزشتہ دو تقریروں کو اب دہرانے کا وقت نہیں رہا اور نہ ان تقریروں سے کوئی اقتباس پیش کرنا منظور ہے. صرف یہی ہے کہ تفکر ایک بظاہر فلسفیانہ اصطلاح ہے، لیکن قرآن مجید نے چونکہ اس لفظ کو صرف کیا ہے اس لیے اگر اس لفظ کو بعد میں فلسفہ استعمال کرے تو گویا ہم فلسفے سے لفظ کو نہیں لے رہے ہیں، قرآن سے لفظ کو لے رہے ہیں.
نعرہ تلوار محمد محمد. ظاہر حیات دنیا کا ان کو علم ہے، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون. اور یہ انجام کار سے، عاقبت عمل سے، آخرت دنیا سے، باطن دنیا سے یہ لوگ غافل ہیں. کیا ہوا یہ اپنے نفسوں میں فکر کیوں نہیں کرتے کہ زمین و آسمان کو اللہ نے حق کے ساتھ بنایا ہے اور ایک وقت معین ان کے لیے مقرر کر دیا گیا کہ یہ اس وقت تک ہیں، اس وقت تک ہیں. جس آیت کے ٹکڑے کو نہیں پڑھا گیا وہ آیت کا ٹکڑا فی الحال چونکہ زیر بحث نہیں ہے اس لیے اس پہ گفتگو نہیں کریں گے. آیت تو یوں ختم ہوتی ہے کہ ان کثیر من الناس بلقاء ربهم لکافرون، اور انسانیت کی اکثریت اپنے رب کی ملاقات سے انکار کرتی ہے، وہ آخرت پر ایمان ہی نہیں لاتی. ہم صرف آج تمہید کے طور پر دو چار جملے ضروری سمجھتے ہیں، وہ پھر آپ کو سمجھنا چاہیے. وہ یہ کہ آدمی رات میں ایک ڈراؤنا خواب دیکھتا ہے، ایک ڈراؤنا خواب دیکھتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اس کا جسم لرز جاتا ہے، راشا پیدا ہوتا ہے، بسا اوقات وہ چیختا ہے. بظاہر کوئی چیز نہیں ہے، خواب میں دیکھا ہے مگر جسم بھی لرز رہا ہے، چیخ رہا ہے. سننے والا جو بازو سو رہا ہے گھبرا کے پوچھتا ہے کیا ہے، تو ندامت کے ساتھ کہتا ہے کچھ نہیں، خواب دیکھا. یہ ہے ذرا سا اثر باطن کا ظاہر پر. ایک مثال دے دی، ذرا سا اثر باطن کا ظاہر پر کہ انسان کس طرح سے متاثر ہوتا ہے. یعنی نہ وہ کیفیت کو بتلا سکے، نہ وہ کسی سے بیان کر سکے میرا جسم کیوں کانپ رہا ہے، میں لرزہ بھر اندام کیوں ہوں، میں کیوں چیخ رہا تھا، میں کیوں ڈر رہا ہوں، پسینہ کیوں آ رہا ہے، وہ بتلا بھی نہیں سکتا. اس نے خواب دیکھا ہے، ظاہر خواب خیال یہ باتیں قابل ذکر نہیں ہوتی ہیں، مگر ہے یہ کہ اس کے نفس پر ایک ایسی کیفیت طاری ہوئی تھی نیند کے عالم میں کہ نفس کے تاثر کے بعد بے اختیار جسم بغیر تاثر کے نہ رہ سکا، جسم بغیر اثر پذیری کے نہ رہ سکا. نفس نے اثر قبول کیا، بے اختیار جسم نے اثر قبول کیا. جو انسان بے انتہا غصہ کرتا ہو اور خاموش ہو، یعنی یہ نہیں کہ چیخ رہا ہو، لیکن یہ کہ اس کا خون کھول رہا ہو، تو آپ کو معلوم ہے اس کو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا ہے، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا ہے. یہ طب جدید اور طب قدیم دونوں کا فیصلہ ہے کہ انسان کا چھپا ہوا غضب انسان کو مختلف بیماریوں میں مبتلا کرتا ہے. پہلا ہی مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ دوران خون بگڑ جاتا ہے اور انسان اپنے آپ کو صحیح معنی میں ایک متوازن کیفیت میں نہیں رکھ سکتا. باطن کا اثر ظاہر پر ہر حال میں آپ پائیں گے، ہر حال میں آپ پائیں گے. پھول آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے، ممکن ہے خوبصورت بھی ہو، خوبصورت بھی ہو، مگر ابھی اس کا باطن ظاہر نہیں ہوا، باطن ظاہر نہیں ہوا. نزدیک گئے آپ، نزدیک گئے، آپ نے اس کو سونگا، سونگا، خوشبو آئی، خوشبو آئی، تو آپ نے اس کے بعد فیصلہ کیا کہ یہ پھول اس خوشبو کا حامل ہے. یعنی بو سے پہچانا، رنگ سے نہیں پہچانا.
بو سے پہچانا، رنگ سے نہیں پہچانا، بالکل اسی طرح کہیں چہرہ نظر نہیں آیا، کسی نے آواز دے دی تو آواز سے پہچانا، دیکھ کر نہیں پہچانا. اور اسی طرح سے بہت سے حواس ایسے ہیں کہ دو تین حواس کو معطل کر کے ایک آدھ حس کام کرتی ہے اور باقی حواس ہم نوا ہو جاتے ہیں، ساتھ دیتے ہیں کہ ہاں صحیح ہے، یہ صحیح ہے، یہ فیصلہ صحیح ہے. مگر ایک ایسی بھی منزل آتی ہے جہاں پانچوں حواس غائب ہو جاتے ہیں، جہاں پانچوں حواس غائب ہو جاتے ہیں اور دل ایک مرتبہ فیصلہ کرتا ہے، نفس انسانی فیصلہ کرتا ہے، اور اس نفس انسانی کے فیصلے کو حواس پر مسلط کیا جاتا ہے کہ دیکھو ایسا ہی ہونا چاہیے، ایسا ہی ہونا چاہیے. اسی کی ایک مثال میں نے دی کہ آنکھ نے بظاہر آپ کی اس طرح سے یہ وقت گزارا کہ آنکھیں بند تھیں، آنکھیں بند تھیں، کان آپ کے خاموش تھے، آواز نہیں سن رہے تھے، آپ کے حواس بظاہر خاموش تھے، قوت ذائقہ، قوت شامہ، قوت لامسہ سب خاموش تھی، نفس انسانی خواب کے عالم میں تھا، خواب کے عالم میں تھا، اس نے کچھ دیکھا، پانچوں حواس متاثر ہو گئے، پانچوں حواس متاثر ہو گئے، اور اس کے بعد آپ نے خود یہ محسوس کیا کہ ایک ایسی بھی کیفیت انسان پہ طاری ہوتی ہے. تو اصل شے یہ ہے کہ باطن کا اثر ظاہر پر ہر حال میں ہے، ہر حال میں ہے. اور میں نے شاید اپنی گزشتہ تقریروں میں ایک دن یہ وضاحت کی تھی کہ دل کا عناد، دل کا عناد اگرچہ دل میں ہے کبھی کبھی چہرے پہ آ جاتا ہے، دل کی محبت اگرچہ محبت میں ہے کبھی کبھی پیشانی کو چمکا دیتی ہے. بالکل اسی طرح کسی سے خلوص کبھی کبھی آنکھوں کو روشن کر دیتا ہے، کسی سے خجالت کبھی کبھی آنکھوں کو نیچا کر دیتی ہے. تو یہ کیفیتیں دل کی ہیں، باطن کی کیفیتیں جس سے انسان کا ظاہر متاثر ہوتا رہتا ہے. بالکل اسی طرح یہ ایک انسان کا حال ہے، قرآن کہتا ہے یہ پوری حیات ہے، دنیا کا ایک باطن ہے، پوری حیات دنیا کا ایک باطن ہے، اور تم حیات دنیا پر ایمان لاتے ہو اور باطن کو نہیں سمجھتے، باطن کو نہیں مانتے، باطن پہ غور و فکر نہیں کرتے. اس کا علم تو ہے کہ ظاہر میں یہ ہے، ظاہر میں یہ زندگی ہے، مگر تم کو باطن کی خبر نہیں ہے. اچھا ہے اپنے نفسوں میں فکر کرو، اچھا ہے اپنے نفسوں میں فکر کرو اور دیکھو کہ یہ فکر تم کو کہاں پہنچاتی ہے. دیکھیے یہ وہ مقام تھا کہ جہاں میں نے سورہ زمر سے آیت پڑھی تھی کہ پہلے نفس کو بھی تو سمجھنا چاہیے، نفس کو بھی سمجھنا چاہیے، کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ آپ کے نزدیک ایسا نہیں ہے کہ جہاں آپ یہ سمجھیں کہ یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا. نفس کیسے سمجھ میں نہیں آئے گا، نفس کیسے سمجھ میں نہیں آئے گا، بس یہی ہے کہ نظر نہیں آتا، بس یہی ہے کہ نظر نہیں آتا، ورنہ وہ کون انسان ہے جو صاحب نفس نہیں ہے، وہ کون انسان ہے جو صاحب نفس نہیں ہے. اللہ یتوفل انفسینا موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اللہ نفسوں کو موت کے عالم میں اٹھا لیتا ہے، اور جو لوگ سو جاتے ہیں ان کے بھی نفوس کو اٹھا لیتا ہے. فیمسک اللتی قضا علیہا الموت، جس پر موت کو واجب کر دیتا ہے اس کے نفس کو تو روک لیتا ہے اوپر، وہ یرسل الاخرى الى اجل مسمى، اور اس نفس کو جسم کی طرف واپس لوٹا دیتا ہے جس کو اب جگایا جائے گا، یا وہ اٹھنے کے لیے تیار ہو رہا ہے یا اب نیند سے بیدار ہوگا. ارشاد ہوا کہ ان فی ذالک لآیۃ لقوم یتفکرون، اس میں ایک نشانی ہے اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے، جو فکر. تو پہلے ارشاد ہوا کہ نفس میں فکر کرو، دوسری آیت میں ایک کیفیت نفس کی بتلائی کہ نفس کی دو کیفیتیں ہیں،
یا موت ہے یا خواب. موت میں نفس الگ ہوا, موت میں نفس الگ ہوا, خواب وہ ہے کہ جس میں الگ ہوا اور واپس آیا, واپس ہوا اور واپس آیا. مگر اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ کہ جب ہم نے موت میں الگ کر لیا تو اس کے معنی یہ کہ جسم کو تو معطل کر دیا, جسم کو تو معطل کر دیا. یہ گفتگو کل ہو رہی تھی نا, یہ جسم کو معطل کر دیا کہ اب یہ عمل نہیں کرے گا, مگر نفس کا دفتر کھلا رکھا. گفتگو کل تھی, نفس کا دفتر کھلا رکھا کہ لکھتے جاؤ کہ دنیا میں جو کچھ اس نے کیا ہے اس کے آثار کیا مرتب ہوتے جائیں گے, اور جہاں تک اثر جائے گا لکھو. اب اس کو سمجھنے کے لیے وہ یہ ہے کہ ایک بچہ کسی تالاب کے کنارے کھڑا ہوا ہے اور اس نے ایک سنگریزہ تالاب میں پھینکا, نازک ہاتھ سے پھینکا, نازک کلائی نے گردش کی اور کم قوتی سے پھینکا, بہت ہلکا سا گرداب بن کے رہ گیا. کسی قوی آدمی نے ایک پتھر پھینکا, بڑا گہرا گرداب بنا اور وہ گرداب چکر کھاتا ہوا آخر تالاب تک گیا. بالکل یہی ہے نفس کے عمل کی کیفیت. نفس کے عمل کی کیفیت بالکل یہی ہے کہ جس قوت سے نفس نے عمل کیا اس قوت سے وہ برابر متاثر کرتا چلا صاحب نفس کو اور لکھا جاتا رہا. اگر ثواب کی منزل ہے تو ثواب, عذاب کی منزل ہے تو عذاب, اور لکھو. اور یہی وہ منزل تھی جہاں آپ مستقل طور پہ پڑھ رہے ہیں, سا نکتب ما قدم و آثار ہوں وہ کل شینا سینا ہو فی امام مبین سورہ یاسین, کہ ہم یہ لکھتے ہیں, یہ لکھتے ہیں کہ انہوں نے تقدیم کیا کی, نہیں اثر کو بھی لکھتے ہیں. وہ آثار ہوں اور ان کے اثر کو بھی لکھتے ہیں کہ یہ اثر کیا چھوڑ کے آ رہے ہیں, مسجد بنائی ہے, سجدے پہ سجدے ہو رہے ہیں, جب تک مسجد باقی ہے کھلا رکھو نام اعمال. ازا خانہ بنایا ہے, جب تک ازا خانہ ہے کھلا رکھو نام اعمال. اسی طرح سے جو کوئی کار خیر کرے اس کے لیے اس کی قوت کو دیکھو اور اس کے بعد اس کے نام عمل کو کھلا رکھو تاکہ اس میں اضافہ ہوتا جائے. اضافہ, اضافہ ہوتا جائے. اور ظاہر ہے کہ عمل کی منزل پر کائنات میں, کائنات میں کیونکہ ایک ایسا انسان بھی حد بشر پر ہے کہ جس کی یہ ساری باتیں سکھلائی ہوئی ہیں. تو اس لیے کل گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ اس نے ایسا عمل کیا, ایسا عمل کیا کہ 1400 برس گزرنے کے بعد بھی درود واجب ہے. ظاہر ہے کہ حافظہ تازہ ہو گیا, آگے بڑھنے کی اجازت دیجئے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں سے ہم آپ کو ایک ایسی راہ پر لے جانا چاہتے تھے کہ جہاں یہ پتا چلے کہ طریق فکر ان بنیادوں پر کیا ہے, ان بنیادوں پر کیا ہے. تو پہلی ہی تقریر میں میں نے یہ وضاحت کی تھی کہ اگر عمل کو اپنے باقی رکھنا ہے
اور اگر باطن حیات دنیا کو سنوارنا ہے تو فکر کی پہلی کوشش یہ ہو کہ اس میں انتشار نہ آئے. فکر میں جہاں انتشار آیا عمل بگڑا، جہاں عمل بگڑا ممکن ہے کہ ایک ایسی بھی صورت ہو جمود کی کہ نہیں عمل باطل ہو گیا، عمل ہی باطل ہو گیا، ہفتے عمل نہیں. ایک ایسی بھی صورت ہو سکتی ہے عمل بگڑنے کی کہ اس عمل سے کسی کو نقصان پہنچ گیا، تو اب وہ پہنچا ہوا نقصان اگر استمراری کیفیت رکھتا ہے، اگر مسلسل نقصان پہنچ رہا ہے نسلن بعد نسلن، تو پھر درود کی ضد ہو گئی. مسئلہ ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ انتشار فکر سے بچیں. اور اس سلسلے میں ایک عجیب مثال دی. سورہ نحل یہ 16 سورہ ہے قرآن کا. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ، اور تیرے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی. یہ اوہا کا ترجمہ کرنے کے لیے اتنا طویل جملہ استعمال کرنا پڑا. تیرے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی. ان اتخذی من الجبال بیوتا، کہ پہاڑوں پہ گھر بنا. ان اتخذی من الجبال بیوتا ومما یعرشون، یا یہ لوگ اونچی عمارتیں بنائیں تو ان پر جا کے اپنا گھر بناؤ. وَقُلِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور ہر میوے کو چکھ لے. وَقُلِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، ہر ثمر کو چوس لے. وَسْلُكِ سُبُلَ رَبِّكَ ذُلُلًا، اور اپنے رب کی راہوں میں سر جھکا کر چل. اپنے رب کی راہوں میں سر جھکا کر چل. یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس، اس کے بطن سے پینے کا ایک سیال مادہ خارج ہوتا ہے جو ہر بیماری کے لیے شفا ہے. کذالک یبین اللہ الآیات، خداوند عالم اسی طرح سے آیتوں کو بیان کرتا ہے. لقوم یتفکرون، اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. اب سلسلہ کلام میں یہ تیسری آیت آئی ہے فکر پر، اور جہاں یہ ارشاد ہوا کہ دیکھو یہ ہم بتلا رہے ہیں ان اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے، اور ایک اشارہ ہے کہ ہر پھل کو چوس لے، ہر پھل کو چوس لے، مگر اسی نیت کے ساتھ، اسی نیت کے ساتھ کہ وہی شہد ہو جو شفا ہو انسانوں کے لیے. یعنی ہر ایک کے ساتھ زندگی بسر کرو. مگر اپنے راستے کو نہ بھولو. وَقُلِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكَ ذُلُلًا، ہر ثمر کو چوس لے مگر اپنے رب کے راستے میں تواضع کے ساتھ چل. اکبر الہبادی کا مشہور قطع تھا کہ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں پھولو، لازم ہے غباروں پوڑو، چرخ پر جھولو، پا
پر ایک سخن بندے عاجز کر رہے یار، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو، کہیں رہو، کسی حال میں رہو، کسی سوسائٹی میں رہو، کسی معاشرے میں رہو، کسی ملک میں رہو، اپنی اساس کو نہ بھولو، اپنی بنیاد کو نہ بھولو، اپنے مبدا کو نہ بھولو، اپنے مرکز کو نہ بھولو، اس لیے کہ وہیں لوٹنا ہے اور اسی بنیاد پر حشر تک جانا ہے۔ اپنے آپ کو بدلتے جاؤ گے تو انتشار آئے گا، جہاں انتشار فکر میں آئے گا وہاں فکر پر کوئی عمارت نہ بن سکے گی، جہاں فکر پر عمارت نہیں بن سکتی وہاں کوئی عقیدہ ہی ثابت نہیں ہے۔ آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ جہاں فکر کی بنیاد پر عمارت نہ بنے وہاں عقیدہ ثابت نہیں ہے۔ عقیدہ ایک عمارت ہے، یعنی بنیاد کچھ ہو، اس کے لیے کچھ دیواریں ہوں، بلند ہوں، اس کے لیے ایک مکان کی صورت ہو، اس عقیدے میں ہم مستحکم ہوں، اس کے اطراف جدار ہو، دیوار ہو، فصیل ہو، حفاظت کے لیے کوئی ایسی صورت ہو کہ اکائک کوئی عقیدے پر حملہ نہ کر دے۔ آپ کو ممکن ہے کہ مختلف الخیال احباب ہوں، ممکن ہے کہ مختلف مکاتب فقہی کے احباب ہوں، میں ان سے معذرت خواہ تو نہیں ہوں، مگر یہ کہ ظاہر ہے کہ اپنی حد تک اپنا تعارف کروا رہا ہوں، کوئی تبلیغ نہیں ہے۔ میں نے اس جملے کو ایک آدھ مرتبہ نشتر پارک میں کہا ہے، آج مجھے یہاں کہنے کی اجازت دیجئے، برسوں پہلے کہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے عقیدے کو جب دیکھتے ہیں کہ اگر تنہا عقیدہ توحید زد پہ آ جائے، تنہا عقیدہ توحید زد پہ آ جائے تو آنے واحد میں دنیا دھوکہ دے دے گی، جیسے کہ رشیا نے کوئی 7 برس پہلے اعلان کیا کہ خدا کے وجود کو جو ثابت کر دے گا اس کو ہم اتنے لاکھ پاؤں انعام دیں گے۔ عالم اسلام چپ ہو گیا، عالم اسلام چپ ہو گیا، اس لیے کہ بظاہر ایسا معلوم ہوتا تھا کہ فلسفے کی پیچیدگیوں میں کوئی الجھنا نہیں چاہتا ہے اور کوئی ثابت نہیں کرنا چاہتا ہے، یا کوئی اس قابل نہیں ہے کہ وہ ثابت کرے۔ بہرحال سب خاموش ہو گئے اور ہم یہ سمجھتے رہے کہ ظاہر ہے کہ عراق سے جواب آئے گا، عرب سے جواب آئے گا، بڑے بڑے علماء موجود ہیں، مگر انہوں نے کہا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس ایک اعلان پر جہاں تنہا عقیدہ توحید تھا وہ زد پہ آیا، وہ زد پہ آیا، اور بالکل ایک عجیب گفتگو ہے بھائی۔ یعنی وہ گفتگو یوں ہو سکتی ہے نا کہ خدا ہے اور اگر قیامت ہے، خدا ہے اور اگر قیامت ہے، اور اگر باطن دنیا ہے تو اتنے ہزار برس گزرنے کے بعد بھی باطن سے کوئی آواز آئی، کسی مردے نے پکارا، کسی نے لوٹ کے خبر لی، کسی نے وہاں کی باتیں بتلائیں، ایسے اشکال پیدا کیے اور لا کے مبدے کو معاد سے، معاد کو مبدے سے متاثر کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ دیکھو خدا کا وجود ثابت نہیں ہے، اس لیے یہ عقیدہ قیامت کا اور توحید یہ غلط ہے۔ تو اب وہ زد پہ آیا توحید کا، اس لیے عقل مند وہ ہے کہ اگر توحید پر کوئی عمارت بنا رہا ہو اور فکر میں انتشار نہ ہو تو جدار بھی ہو، فصیل بھی ہو، حفاظت کی دیواریں بھی ہوں،
تو اس کو وہاں تک آنے کیوں دیا جائے توحید تک؟ توحید تک آنے کیوں دیا جائے؟ نظام کل پہ بحث کر ڈالیے کہ نظام کائنات میں عدل ہے کہ نہیں ہے، نظام کائنات میں عدل ہے کہ نہیں ہے، یعنی فکر کا دیکھیے یہ توازن ہے اور فکر اسی طرح سے جاتی ہے، وہیں اس کی حفاظت کیجئے توحید کی، نظام کائنات میں عدل ہے کہ نہیں ہے، ایک قانون ہے کہ نہیں ہے؟ کہاں ایک قانون ہے، ایک قانون ہے، جبھی تو آپ چاند سے گئے تھے، ارے ایک قانون ہے، اسی لیے تو آپ نے ایک ایک سیکنڈ کا زمین پہ بیٹھ کے حساب کیا تھا کہ اتنے بچ کر اتنے منٹ اتنے سیکنڈ پر یہ یہاں سے نکلے گا، اس رفتار سے جائے گا، اس منزل پہ پہنچے گا، یہ سب ایک قانون میں جکڑے ہونے کی وجہ سے تھا نا؟ یہ لا آف نیچر ہے کہ ایک ہی قانون ہے، یہ نظام عدل ہے اس کا. اگر کوئی کہے کہ نہیں نظام عدل پہ زد آ رہی ہے، یہ فطرت ہے، یہ فطرت عالم ہے، یہ فطرت عالم ہے، تو پھر اس کے ساتھ ہی اس عدل کو بھی محفوظ کر لیجئے نبوت سے، اس عدل کو بھی محفوظ کر لیجئے نبوت سے کہ حد امکان پر ایک ایسا انسان ہے جس کے مزاج میں سراپا عدل عصمت بن گیا، اور اگر نبوت پہ حرف آئے تو امامت کی جدار کھینچ دیجئے، امامت سے محفوظ کر لیجئے، امامت پہ حرف آئے تو اس کے اطراف شہیدوں کو کھڑا کر دیجئے. آپ نے دیکھا یہ ہمارے عقائد میں جو آپ نے شعار جس کو بنایا ہے نا، علم زری تابوت وغیرہ، وہ عقیدے کی حفاظت کے لیے. دیکھیے پھر کہہ رہا ہوں، عقیدے کی عبادت کے لیے خدا اور رسول گواہ ہے، جب محرم آئے گا تو پہلے ضبط پہ آئیں گے یہی علم تابوت، خدا نہیں، نبی نہیں، امام نہیں. آپ سمجھ گئے جو کچھ گفتگو ہے کہ بھائی یہ ذری کیوں ہے، یہ علم کیوں ہے؟ تو ہاں بھائی ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہدف ہے، آپ کا نشانہ ہے، ادھر ہی نشانہ لگائیے، ادھر ہی نشانہ لگائیے، ہم حاضر ہیں. مگر عقیدے کو تو بچا لیا نا آپ نے، اور جہاں حصار ہی نہ ہو، جہاں حصار ہی نہ ہو وہاں ذرا سا گردن جھکی، آپ نے کہا قبر پرستی ہے. جہاں حصار ہی نہ ہو آپ نے ذرا سا ہاتھ سے اشارہ کیا، کہاں ہاتھ سے بوسا لیتے ہو؟ تو اب یہ باتیں کیوں پیدا ہوئی؟ اس لیے کہ کھرا عقیدہ توحید آیا. تنہا عقیدہ ایک توحید آیا تو خدا ہی کو مانیں گے، خدا ہی کو مانیں گے، تو اب خدا کو سمجھائیے، خدا کے نہ ماننے والوں کو سمجھائیے، اس کو سمجھائیے، اس کے نہ ماننے والوں کو سمجھائیے. دیکھیں پھر غور سے سنیے میری باتوں کو، یعنی اگر انسان اپنے آپ کو اسی لیے فرائض کے ساتھ نوافل کو لازم کیا ہے، اتنی احتیاط کی ہے نوافل میں، اتنی تکرار کی ہے کہ دیکھو نوافل نہ چھوڑنا، کیوں؟ تاکہ شیطان فریضے پہ نہ آئے. تاکہ شیطان فریضے پہ نہ آئے، ارے نوافل کو چھوڑ رہے ہو، نماز شب کا بھی حکم ہے، تہجد کا بھی حکم ہے،
مختلف دعاؤں کا بھی حکم ہے تاکہ اگر کسی مقام پہ شیطان ہدف بنائے تو ظاہر ہے کہ آپ کی دعائیں، آپ کے اوراد، آپ کا ورد، آپ کے نوافل، اس میں تھوڑا سا ممکن ہے آپ مذبذب ہو جائیں کہ بھئی اب رات زیادہ ہو رہی ہے، اب تو آرام کرنے کا وقت ہے، تو لیجیے اس نے ہدف بنایا ہے تو آپ متاثر ہوں گے، مگر فرائض تو بن جائیں گے۔ تو یہی وجہ آپ پوری شریعت میں یہی دیکھیں گے کہ واجب کے لیے مقدمہ واجب کو واجب بنایا۔ اب یہ گفتگو بہت بلند ہو گئی، بہت بلند ہو گئی، فقی مسائل میں نہیں چھیڑنا چاہتا ہوں، مگر آپ کو معلوم ہے واجب کی حفاظت کے لیے مقدمہ واجب کو واجب بنایا۔ نماز واجب ہے، نماز واجب ہے، کہا طہارت بھی واجب ہے، طہارت واجب ہے، پہلے طہارت کو دیکھو، اور طہارت کے ساتھ سارے مقدمات کو واجب کر دیا کہ کہیں چھینی ہوئی زمین تو نہیں ہے، چھینی ہوئی زمین تو نہیں ہے، چھینا ہوا پانی تو نہیں ہے، وضو صحیح ہوا کہ نہیں ہوا۔ مقدمہ واجب واجب ہے، مقدمہ واجب واجب ہے، فقط اس بات سے کہ واجب تو بچ جائے، بالکل اسی طرح یہ جس کو آپ مجلس کہتے ہیں نا، یہ مقدمہ محبت ہے۔ گفتگو یہاں تک پہنچ گئی، تین آیتیں آپ فکر پر سن چکے، چوتھی آیت اور سن لیجئے، آج دعا کروں گا، اس لیے کہ میں زیادہ ایک اہم ترین مسئلے پر گفتگو کر رہا ہوں، اس لیے نہیں چاہتا کہ دماغ پر زیادہ بار ہو، مگر آپ بھی غور کریں، آپ بھی فکر کریں، آپ میرا ہاتھ بٹائیں، آپ میرا تعاون کریں، اور آپ بھی سوچتے جائیں کہ میں جو آیتیں پڑھ رہا ہوں وہ کہاں تک آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، کہاں تک یاد رکھ سکتے ہیں۔ اب میں سورہ بقرہ کی 266 آیت پڑھوں گا، اس آیت کا نشان ہے 266۔ ارشاد ہوا، ایودو احدکم ان تکون لہ جنۃ من نخیل و عناب، کیا تم میں سے کوئی ایک بھی اس بات کو دوست رکھے گا کہ اس کے لیے ایک باغ ہو، اس میں انگور بھی ہوں، کھجور بھی ہوں، تجریم ان تحت حل انہار، اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں، وہ لہو فیہا من کل ثمرات، اور اس باغ میں ہر قسم کا پھل ہو، اور ایسے میں فاصابہ الکبر، اور کسان مالک زمین کا، زمیندار بوڑھا ہو جائے، وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ، اور اولاد کمزور ہو۔ دیکھیے کس محنت سے اس نے باغ کی آبیاری کی، کس محنت سے کاشتکاری کی، کس محنت سے درخت لگائے، کس محنت سے پودے بڑھے، کس محنت سے اس نے پانی دیا، کتنا اس نے اپنے آپ کو صرف کیا، اپنی زندگی کو اس باغ کی آبیاری میں، یہاں تک کہ اب وہ اچھا خاصا بہار پر آیا، لہو فیہا من کل ثمرات، اس میں ہر قسم کے پھل تھے، ایسے میں وہ بوڑھا ہو گیا، اولاد تھی کمزور، اصابہ الکبر ولہ ذریت ضعفاء، کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ اس کا ایک باغ ہو، اتنا اچھا باغ ہو، اور اس کو ضعیف ہی جب آئے تو اولاد کمزور ہو، اولاد کمزور ہو، کیا اس کا دل یہ چاہتا ہے؟ نتیجہ کیا ہوگا؟ فاصابہا اعصار فیہ نار فاحترقت،
ہوا کے تیز جھونکے چلے، آندھیاں آئیں، طوفان آئے، سائیکلون آئے، اور ایسا معلوم ہوا کہ باد مخالف چلی، دیکھنے والا تو کوئی تھا نہیں، باغ جل گئے، باغ جل گیا. ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون، اس میں ایک نشانی ہے اس قوم کے لیے جو فکر کرے. دیکھیے فکر پر چوتھی آیت پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے. سورہ بقرہ سے، سورہ روم سے آیت پڑھی گئی، سورہ زمر سے آیت پڑھی گئی فکر کے سلسلے میں، سورہ نحل سے آیت پڑھی گئی، سورہ بقرہ سے آیت پڑھی گئی، اور یہاں ارشاد ہوا کہ کیا تم پسند کرو یہ کہ تمہارا کوئی اچھا باغ ہو اور کوئی اس کا رکھوالی باقی نہ رہ جائے. تو مطلب سارا یہ ہے کہ فکر تو کرو، فکر تو کرو کہ ایک باغ کی حفاظت کے لیے تم یہ چاہتے ہو کہ ذریت ضعیف نہ ہو. ایک باغ کی حفاظت کے لیے تم یہ چاہتے ہو کہ اولاد کمزور نہ ہو. ایک باغ کی حفاظت کے لیے تم یہ چاہتے ہو کہ سلسلہ اتنا قوی ہو کہ نسلن بعد نسلن باغ میرا رہے. تو جب ایک دنیاوی باغ کے لیے اتنی فکر ہے تو ایمان سے کیوں غافل ہو؟ کیوں غافل ہو کہ ایمان اتنی زحمتوں سے، اتنی مصیبتوں سے، سن سن کر، کتابیں پڑھ پڑھ کر، لوگوں کے بارگاہوں میں جا کر، حاضریاں دیکھ کر، آستانوں پر سر جھکا کر، مجلسوں میں شرکت کر کے، اتنی معرفت کے بعد ایمان حاصل کیا، اب آگے بڑھتا نہیں ایمان، آگے نہیں بڑھتا، ذریت کمزور ہے. دیکھا آپ نے، تو یہ فکر قرآن ہے، فکر قرآن ہے کہ اپنی فکر کو مسلسل کرنا ہے. تو ایک تو یہ کہ ہم آہنگ بناؤ، دوسرا یہ کہ مسلسل کرو، فکر کو مسلسل ہونے دو تاکہ آنے والی نسل تمہاری فکر کی مالک بنے، تمہاری فکر کی حامل بنے. اپنی فکر اس کے حوالے کرو اور مطمئن کر کے جاؤ کہ یہ باغ تمہارے حوالے ہے. اب مطمئن کر کے جاؤ ان کو کہ یہ باپ تمہارے حوالے ہے، تاکہ میں مطمئن ہوں کہ میری محنت ٹھکانے لگی، میری محنت چیز ہوئی. ہر شخص چاہتا، ہر شخص چاہتا ہے کہ امتداد زمانی ہو. یہ ایک عجیب فلسفے کا لفظ ہے، اس کو سمجھاؤں گا. امتداد پھیلنا، زمان ظاہر ہے کہ ٹائم، مکان اسپیس. امتداد زمانی ہو ہر شخص چاہتا ہے، یعنی میرا نام رہے، میرا نشان رہے، میری گفتگو رہے، کہیں تو کسی کے حافظے میں میرا ذکر رہے. ہر شخص یہ چاہتا ہے. اگر چاہتا ہے تو پھر عمل بھی ہو، اور اگر عمل کا طریقہ قرآن سے پوچھ رہا ہے تو قرآن کہتا ہے کہ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ اگر تم فکر کرنے والی قوم ہو تو، اگر تم طاقتور ہو تو اولاد کو طاقتور بناؤ، نسلوں کو پیغام دو، نسلوں کو قوی کرو، نسلوں کو قوی کرو. اور ان نسلوں کے ذریعے جب یہ پیغام آگے بڑھے گا، جب یہ پیغام آگے بڑھے گا تو جب تک پیغام بڑھتا جائے گا تمہارا نام عمل کھلا ہوا ہے. عمل میں ثواب لکھا جاتا رہے گا کہ اس نے پناہ دی دھوپ سے،
تو آپ نے کہا درخت لگایا سائے کے لیے، اور یہاں کوئی نجات کی تجویز بتا دے. نجات کی راہ بتلا دے، اور کہہ رہے نجات یہ ہے، تو کیا اس کے لیے یہ لازم نہیں ہے کہ اس کی بارگاہ میں صبح و شام سلام ہو؟ اس لیے آئے درود کے بعد جو چیزیں آپ کو جاننے کے قابل ہیں، یاد رکھنے کے قابل ہیں، گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ میں اپنے معتقدات کا اظہار کر رہا ہوں. یہ کیوں قرآن میں کہا سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی نوح فی العالمین کیوں؟ عالمین میں سلام مطلب یہ کہ فکر کو پہنچایا. سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، موسیٰ و ہارون پر سلام، ابراہیم پر سلام، نوح پر سلام، اور پھر سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، تم پر سلام ہو، کیا اچھا صبر کیا تم. یہ قرآن پڑھ رہا ہوں. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، تم صابر تھے، تم نے صبر کیا، کیا اچھا انجام پایا. تو صبر صحیح معنی، صبر صحیح معنی میں وہ جدار ہے، وہ فصیل ہے، وہ حفاظت کرنے والا قلا ہے کہ جہاں ظالم تھک جائے، ظالم تھک جائے اور قلا محفوظ رہ جائے. قلا محفوظ رہ جائے کا صبر کرو، صبر کرو. اب صبر کی، صبر کیا تو اتنا صبر کیا کہ ظالم پر لذت بیداد تلخ ہو گئی. میرے لفظوں کو آپ یاد رکھیں گے میں کیا کہہ رہا ہوں. ظالم پر لذت بیداد تلخ ہو گئی، یعنی اب وہ اپنے بیداد سے گھبرا کر گئے اور آواز دی مالی ولی الحسین، مجھ کو حسین سے کیا کام تھا، مجھ کو حسین سے کیا کام. اب راتوں کو نیند نہیں آ رہی تھی، مالی ولی الحسین، مجھ کو حسین سے کیا کام تھا، سر پٹک رہا ہے. ہندا نے کہا کیا بات ہے یزید، بہت دن ہو گئے میں دیکھ رہی ہوں کہ تو راتوں کو نہیں سوتا ہے، دیوانہ وار سر پٹکتا ہے. کہندہ کیا کروں، آنکھیں بند کرتا ہوں تو اللہ کا رسول سامنے ہے، اور بے اختیار فرماتے ہیں یزید میرے بچوں نے کیا خطر کیا، میرے بچوں نے کیا بیداد گر تھک گیا، صبر نہیں تھکا. نتیجہ یہ کہ عقیدہ محفوظ رہا. یہ ایک مستقل بحث ہے کہ صبر عقیدے کو کیسے محفوظ رکھتا ہے. پھر اس کے لیے علیحدہ عنوان، علیحدہ تقریر ہے. صبر عقیدے کو کیسے محفوظ رکھتا ہے؟ ظالم تھک گیا. اور جب اندھیرے قید خانے سے رونے کا غل بلند، یہ میرا سلسلہ کلام ہے، کل بھی یہی عرض کر رہا، رونے کا غل بلند ہوا تو اس نے کہا طاہر دمشقی سے کہ میں نے سر تو بھجوا دیا، کہ اب بھی ان کو چین نہیں آیا. تو طاہر دمشقی نے کہا یزید جس کے لیے سر بھجوایا تھا وہ بچی مر گئی. وہ بچی
بچی مر گئی، اس نے اس واقعے کو تھوڑی دیر میرا ساتھ دیجئے، مجھے سننے کی کوشش کیجئے، اس نے اس واقعے کو اہمیت نہیں دی، اہمیت نہیں دی، مگر شیطانیوں نے اس طرح سے رونا شروع کیا کہ سارا ملک شام ہل گیا، گھروں سے بے اختیار عورتیں دوڑی زندان کی طرف، اور مردوں نے روکا، انہوں نے مردوں سے اپنا ہاتھ چھڑایا کہ جانے دو، سیدانیاں رو رہی ہیں، اور جب زندان تو پہنچے تو پتا چلا کہ وہ بچی جو ان عورتوں سے آج باتیں کیا کرتی تھی وہ مر گئی، پلک کے زنان شام نے اپنے مردوں سے کہا کہ تم کو شرم نہیں آتی، تم کو غیرت نہیں آتی، تم کو کوئی حجاب نہیں آتا آل رسول سے، کہ پہلے تو دھوکا دیا کہ کسی باغی نے بغاوت کی ہے، اور جب ہم پہ راز کھل گیا کہ یہ رسول کی اولاد ہے اور ہم اپنا گھر بار چھوڑ کے ان کے ساتھ آ کے تعزیت میں شریک ہوتے تھے، تو اب پتا چلا کہ ان کے بچے قید میں مر رہے ہیں، تم کو شرم نہیں آتی، جاؤ حاکم کے پاس۔ اب یہ لوگ جو حاکم کے پاس آئے تو تلواریں کھینچے ہوئے آئے اور کہا یزید بتلا وہ کون سی بچی مر گئی، وہ کون سی بچی مر گئی؟ اس نے کہا مجھے بھی خبر آئی ہے، وہ ماتت بنت من بنات الحسین، حسین کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی مر گئی، کا نام کیا ہے؟ کسی سے کہا آتکا، کسی سے کہا صفیہ، کسی سے کہا رقیہ، کسی سے کہا زینب، کسی سے کہا فاطمہ، بچی کا نام چھپ گیا، تو ان لوگوں نے گھبرا کے کہا یزید نام کو چھوڑ دے، اتنا بتلا کہ یہ وہی بچی تو نہیں ہے جس نے بھرے دربار میں اپنا دامن پھیلا کے باپ کا سر مانگا تھا کہ آ جاؤ